تاکہ ان کے پاس چھپی ہوئی صلاحیتیں بیدار ہوں آگے بھی چلتا رہے اور اس کا میرا پاس عزم ہے کسی نہ کسی ضمن میں جیسے عمران پاشا صاحب کہے اگر ان کا تعاون اس طریقے سے رہا تو میں صرف مقامی بنگلور کی سطح پر نہیں بلکہ سٹیٹ لیول کی سطح پر بھی میں اس طریقے کا پروگرام کرنے کا میرا عزم ہے تاکہ بچوں کا مستقبل سمرے اور ساتھی ساتھ در پردہ اردو زبان و ادب جو بڑی پیاری جو بڑی میٹھی جو بڑی شیریں زبان اس سے لوگ آج دور ہوتے جا رہے ہیں اور اسلاف نے جو کارنامہ انجام دیا تھا ان اسلاف کے کارناموں کو نئی نسل میں منتقل کرنے کی میری ہمیشہ کوشش رہی ہے تاکہ بخول گا داغ نہیں کھیلے داغ یاروں سے کہہ دو کہ آتی ہے اردو زبان آتے آتے اس کے ساتھ میں ہمارے طلبہ کو خصوصاً دعا گو کرتے ہوئے ان کا شکر ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے میرے اعزاز میں اتنا بہترین پروگرام ترتیب دیا اقبال کا وہ شعر یاد آتا ہے سچ ہے احسان کا بوجھ بھی بہت ہوتا ہے سچ ہے احسان کا بوجھ بھی بہت ہوتا ہے چار پھولوں سے دبی جاتی ہے تربت میری اس احساس کے ساتھ میں بچوں کے لیے ہمیشہ دعا گو ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی ان کے مستقبل کو خوشگوار بنائیں تابناک بنائیں اس ملک کا ایک بہترین شہری بنائیں اور ملت کا ایک مقدر ستارہ بن کر روشن اور تابناک رہیں آپ لوگوں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں